شهر اس چائے کے ساتھ کچھ نمکین ادرک ہوٹل وہیں کس شہناز ہوٹل کے پاس آپ کے پاس نقشہ میرے پاس ضرور شکریہ تصویر کے اندر ادھر ادھر لال قلعہ پرانا پرانی دلی جامع مسجد مسجد برلا مندر مندر بہائی ٹیمپل آج ان مورتی کے پیچھے لوگ نئی دلی نیا پارلیمنٹ رکشا بندھن عمارت پل دریا گنج کے سامنے مشہور گلاس چینی دودھ تانگا کہانی راجدھانی پیارا گلی دل لوٹس ٹیمپل کون کون بیٹی بیٹا بھائی بہن پریم تیوہار راکھی
रहना लाना डालना कहना पीना बांधना